تم مسیحا ہو اس قوم کے، ہمیں تم سے پیار ہے، ہمیں تم سے پیار ہے۔ اس وقت شام کی شفٹ میں ساری کی ساری تیاری ہو رہی ہے اور یہ ڈبے پیک ہو کے اس وقت گاڑی میں لوڈ ہو رہے ہیں۔ انشاءاللہ آج ہماری پوری کوشش یہ ہے لوور گزری، اور لوور گزری کے سامنے جو ہندو پاڑا ہے وہاں پر، اور انشاءاللہ انشاءاللہ یہ ہم بخشن ویلیج میں بھجوائیں گے۔ ہمارے پاس جو بھی رابطہ کرنا چاہتا ہے وہ یہاں پر این اے 247 کے آفس آئے اور یہاں پر آ کے ہم سے اپنا راشن، یہ زکوٰۃ نہیں ہے، یہ کسی قسم کے احتیاط نہیں ہے، یہ ہر بندہ یوز کر سکتا ہے۔ ہمیں تم سے پیار ہے، ہمیں تم سے پیار ہے، ہمیں تم سے پیار ہے۔